अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे हक़ाइक़ लेकर आया हूँ कि कुछ दिन पहले आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर किस तरह हालात पैदा किए गए, पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ धकेलने की भरपूर कोशिश की गई। तो उसके ऊपर रियासत ने कुछ फैसले लिए हैं और अब रियासत अपने इन फैसलों के ऊपर किसी किस्म का ना तो प्रेशर लेने को तैयार है और ना ही किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज करने को तैयार है। आपने 9-10 मई को जो कुछ भी पाकिस्तान में हुआ वो सब देखा कि किस तरह रियासती इदारों के खिलाफ गलीज जुबान इस्तेमाल की गई, मुल्की अमला को जलाया गया, पाकिस्तान के झंडे को आग तक लगा दी गई। अरे और तो और पाकिस्तान की फौज की गाड़ियों पे पथराव भी कर दिया गया और उनके खिलाफ गंदे गंदे नारे भी लगाए गए। अरे ये सारा कुछ पूरी तरह तैयारी और सोचे समझे मंसूबे के तहत पाकिस्तान में शाम, इराक और लीबिया की तरह खाना जंगी करवाने की भरपूर कोशिश की गई, सिर्फ एक शख्स की मोहब्बत में। अरे वो है इमरान खान, ये जिसने ये सब कुछ परी प्लान मंसूबे के तहत खुद करवाया। अब ये भाषण दिया जा रहा है कि देखें जी इतना बड़ा लीडर था, या खुद खान साहब देखो जी मुझे गिरफ्तार करने के लिए ये सारा कुछ, ये रिएक्शन तो आना था। अरे खान साहब ये तो आप 13 मार्च से काम शुरू कर चुके थे। इन सारी चीजों को अब हमारी ISI जो कि दुनिया की एक जबरदस्त नंबर 1 एजेंसी है, वो सारी चीजें खोल के वो सामने ला चुकी है कि ये कैसे कैसे खान साहब ये इनको 13 मार्च से इस मंसूबे के ऊपर कैसे खान साहब ये सारा कुछ तैयार कर रहे थे और अपने इन सारे पार्टी रहनुमाओं के साथ बैठ के उनको किस अंदाज से खान साहब खुद गाइडेंस कर रहे थे कि आपने किस किस जगह का घेराव करवाना है, कौन कौन सी जगह को आग लगवानी है और फौज के खिलाफ कौन कौन से आपने खलीज नारे लगवाने हैं और अपने कारकुनान को आपने कैसे इश्तियाल दिलवाना है। ये सब कुछ खुद खान साहब अपने इन इर्द गिर्द बैठने वाले पार्टी रहनुमाओं को खुद गाइडेंस देते रहे कि तुम जब ये सारा कुछ करोगे तो पूरा इंटरनेशनल मीडिया हमारे हक में आवाज उठाएगा। जब मीडिया हमारे हक में आवाज उठाएगा तो फ्रांस, अमेरिका, इसराइल, बरतानिया और पूरा यूरोपीय यूनियन हमारे साथ खड़ा हो जाएगा। जब ये सारे हमारे साथ खड़े हो जाएंगे तो तब रियासत पाकिस्तान हमारे सामने घुटने टेकने पे मजबूर हो जाएगी और उसके बाद फिर हमारी मर्जी के मुताबिक इलेक्शन अनाउंस कर दिया जाएगा और फिर यूं होगा कि हम इलेक्शन जीत कर दोबारा इक़्तिदार में आ जाएंगे। और वाह क्या बात है खान साहब, क्या आपकी प्लानिंग थी, कैसे जबरदस्त आपने मंसूबे तैयार कर रखे थे कि आप इक़्तिदार की खातिर ये सब कर गुजरेंगे। इस बात से तो आपके कारकुनान भी वाकिफ नहीं थे, वो तो आपको सच्चा आशिक रसूल, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला मुहब्बे वतन पाकिस्तानी लीडर समझ बैठे थे और आप किस कदर घनौनी साजिश में मुलव्वस हो चुके थे। और ये सारे जितने बड़े बड़े पार्टी रहनुमा सारे इस मंसूबे के अंदर ये सारे बड़े बड़े नाम शामिल थे जो अभी यकीन बात दीगर पार्टी को छोड़ते चले जा रहे हैं और तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है नाजरीन कि इनको एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से प्रेशराइज किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत बात है। बल्कि हकीकत यह है कि इनके सामने वो सारी चीजें और वो सारे मंसूबे, इनकी साजिशें वो खोल के रखी जा रही हैं। ये जब इनके सामने आती हैं तो ये हैरान और हक्के बक्के रह जाते हैं। तो फिर अब इनसे कहा जाता है कि अब तुम्हारे पास 2 ही रास्ते हैं, एक ये कि तुम अपने इस घनौने जुर्म का एतराफ करके रियासत से माफी मांग कर वादा माफ गवाह बन जाओ तो तुम्हें रियासत पाकिस्तान माफ कर सकती है, वगरना दूसरा रास्ता यह है कि रियासत इस वक्त फैसला कर चुकी है कि तुम्हारे लिए कोई माफी नहीं है, तुम्हारा ट्रायल फौजी अदालतों में किया जाएगा। तो इनमें बड़े बड़े नाम दूसरा रास्ता अपनाते हुए वादा माफ गवाह बनने को तैयार हो चुके हैं। ये आप सारे के सारे कुछ दिन बाद देखेंगे कि इमरान खान के खिलाफ ये वो बातें जो अंदर बैठ के वो इनको गाइडेंस करता था, ये सारे की सारी चीजें खोल के ये कौम के सामने रखेंगे। और दूसरा नाज़रीन ये कि फौजी अदालतें कायम करने का भी फैसला हो चुका है, 3 रावलपिंडी के अंदर और 2 लाहौर में कायम की जा रही हैं और तकरीबन 50,000 के करीब PTI कारकुनान और इनके लीडरान ये सारे जिनका ट्रायल फौजी अदालतों में किया जाएगा, ये सारे के सारे गिरफ्तार कुछ कर लिए गए हैं और कुछ गिरफ्तार कर लिए जाएंगे, सारे के सारे धर लिए जाएंगे, ये सारे ही पकड़े जाएंगे। और नाज़रीन जो जो लोग इश्तियाल दिलाने, आग लगाने और तोड़ फोड़ करने करवाने में मुलव्वस पाए गए तो इन सब को सख्त से सख्त और कड़ी से कड़ी इबरतनाक सजाएं दी जाएंगी ताकि आइंदा कोई भी ऐसी घनौनी हरकत करने की जुर्रत ना कर सके। और नाज़रीन तकरीबन 100 के करीब ऐसे यूट्यूबर्स पाए गए हैं कि जो इमरान खान की मोहब्बत
حکومت میں گرفتار ہو کر ریاستی اداروں کے خلاف لوگوں کو اشتعال دلاتے رہے اور ان یوٹیوبر کے خلاف بھی شکنجہ کس لیا گیا ہے، اور 13 اینکر بھی عمران خان کے عشق میں مبتلا ہو کر ریاست پاکستان کے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے رہے۔ یہ 13 اینکر بھی ریاست کی گرفت سے نہیں بچنے والے، اور 5 میڈیا مالکان بھی عمران خان کے انتشار میں ملوث پائے گئے ہیں۔ ریاست ان کو بھی قانون کے کٹہرے میں لانے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ ناظرین، اب کی بار ریاست یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، چاہے اس کا جتنے بڑے خاندان سے ہی تعلق کیوں نہ ہو۔ خدیجہ شاہ کی ہی مثال لے لیں کہ جس کا بہت بڑے خاندان سے تعلق ہے، اس کے نانا سابق آرمی چیف رہے ہیں اور ان کے والد سلمان شاہ پاکستان کے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں۔ اب یہ بھی ریاست کی گرفت میں آ چکی ہے۔ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی گاڑی کو ڈرائیو کرتی نظر آئی اور اس کے ساتھ اس نے کئی ٹویٹس بھی کیے ریاست کے خلاف، پاکستانی اداروں کے خلاف، اور بڑی بری طرح اب یہ پھنس چکی ہیں، قانون کی گرفت میں آ چکی ہیں۔ اب ان کے لیے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، کیونکہ یہ ریاست اٹل فیصلہ کر چکی ہے کہ 9 اور 10 مئی کے ہونے والے افسوسناک ثانیہ میں ملوث افراد کو کسی قسم کی رعایت نہیں دی جائے گی، چاہے وہ کتنا ہی بڑا طاقتور خاندان سے کیوں نہ ہو۔ ناظرین، اس ساری سٹوری کے بعد آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال گردش ضرور کر رہا ہوگا کہ کیا اس سارے کھیل کا کرتا دھرتا مین کپتان عمران خان بچ جائے گا؟ ریاست اس پر ہاتھ نہیں ڈالنے جا رہی؟ ارے نہیں، اس کا جواب یہ ہے کہ ریاست فی الحال عمران خان کو تنہا چھوڑ کر اسے اس کی اوقات دکھلانا چاہتی ہے کہ تم کتنے بڑے لیڈر ہو، جو تم اتنے غرور اور تکبر میں یہ باتیں کہ تم سمجھتے تھے کہ لوگ تمہاری خاطر ٹینکوں کے نیچے لیٹ جائیں گے اور وہ تمہیں ظلم خلید ذات جو امریکن CIA ایجنٹ ہے وہ تمہارے حق میں ٹویٹس کر کے وہ تمہاری مدد کرے گا، وہ تمہیں دوبارہ اقتدار دلوا دیں گے، اور وہ موساد یہ سارے ایجنٹس یا مغربی میڈیا، ارے اب یہ سارے کے سارے تمہاری مدد کو آ نہیں رہے، کہاں ہے نا، بلاؤ نہ بیٹھ کے۔ اب رائے روز خان صاحب رات کو بیٹھ کے یہ سوشل میڈیا کے اوپر جی ہمارے ساتھ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یوں ہو گیا، یہ ساری خان صاحب کی باتیں یہ پوری دنیا اس وقت سن رہی ہے، مگر خان صاحب کی مدد کو کوئی آنے کو تیار نہیں ہے۔ اور پھر اب کچھ دنوں بعد جب یہ ساری کارروائی مکمل کر لی جائے گی تو اس کے بعد خان صاحب کی بیوی بشرا بیوی پہ ہاتھ ڈالا جائے گا۔ ان کو گرفتار کرنے کے بعد خان صاحب بالکل تنہا، ان کو کچھ دن تنہائی کے اندر رہنے دیا جائے گا، اور اس کے بعد آخرکار خان صاحب کو بھی ریاست اپنی گرفت میں لے لے گی۔ گرفت میں لینے کے بعد خان صاحب سے ریاست پوچھے گی کہ آپ بتاؤ کہاں ہے وہ مغربی میڈیا، وہ یورپی یونین، وہ امریکن CIA، اسرائیل، موساد یا انڈین را ایجنٹ جو تمہاری مدد کرنے کو آئے ہیں، وہ تمہارے حق میں آواز اٹھائیں، وہ تمہارے حق میں پروگرامز کروائیں، وہ میڈیا مالکان کو تمہارے حق میں پیسے دے کر تمہارے حق میں ٹاک شوز کروائیں کہ یہ جی امت مسلمہ کا بہت بڑا لیڈر ہے، اس نے جا کے جی وہ اقوام متحدہ کے اندر یہ تقریر کر دی اتنی بڑی، یہ ساری باتیں اب تمہارے حق میں کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو خان صاحب آپ دیکھ لیں آپ کی یہی اوقات ہے۔ اور آخر میں ناظرین، میں ان تمام پارٹی ورکروں سے مخاطب ہوں کہ آپ کا چاہے کسی بھی پارٹی یا جماعت سے تعلق ہو تو آپ ان پارٹی رہنماؤں یا لیڈران کی محبت میں اس قدر گرفتار کیوں ہو جاتے ہو کہ یہ رہنما، یہ لیڈر آپ کو اپنے وطن، اپنے ملک، اپنی ریاست کے خلاف اکسا کر اشتعال دلاتے ہیں، تو آپ مشتعل ہو کر ان کے کہنے پہ اپنے ملک کو آگ لگانے پہ تل جاتے ہو؟ آخر کیوں؟ ارے یہ وہ مفاد پرست رہنما اور لیڈران ہیں کہ جب آپ مشکل میں ہوتے ہو تو یہ اپنا دامن چھڑا کر خود کو نکالنے کی کرتے ہیں، جیسے یہ کر رہے ہیں کہ اب یہ سارے کے سارے یہ بیان دے رہے ہیں، آپ لوگوں کی مذمت کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے توڑ پھوڑ میں جو لوگ کسی بھی زاویے سے کسی بھی طریقے سے جو ورکر بیچارے ان کے کہنے پہ یہ سارا کچھ کرتے رہے، تو جو بھی ورکر ان کے اندر ملوث تھے تو یہ اب ان کو پہلے خود یہ اشتعال دلاتے رہے، اب جب یہ دیکھا کہ اب ریاست تو بڑا سخت کریک ڈاؤن کرنے جا رہی ہے، سخت فیصلے کرنے جا رہی ہے، تو اب یہ جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، پارٹی ورکروں کو پھنسا کر خود نکلنے کی کوشش میں مصروف ہیں، کوئی اب آپ کے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہے۔ تو کتنی اچھی بات ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنی ریاست کو، اپنے ملک کو، اپنے وطن کو رکھو۔ ارے وطن ہے تو یہ پارٹیاں
ہیں، ملک ہے تو یہ تحریکیں ہیں۔ اگر ملک ہی نہ ہو، ارے یہ آزادی کی قدر و قیمت اگر پوچھنی ہے تو انڈین مسلمانوں سے پوچھو، وہ کشمیر کے اندر بسنے والے مسلمانوں سے جا کر پوچھو، فلسطین، برما، وہاں جا کر آپ پوچھو ان مسلمانوں سے کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے۔ آپ آزاد ملک میں رہ کے اور ان نام نہاد لیڈران کے کہنے پہ آپ آزاد ملک میں رہ کے آزادی مانگنے کے لیے نکلے ہیں۔ ارے کس سے آزادی مانگنی ہے آپ نے؟ آپ اپنی ریاست، اپنے ملک اور پاکستان سے کبھی بھی غداری نہ کریں۔